سامعین حضرات، سبسکرائب کریں اسلامک باتیں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ ہر آڈیو ویڈیو آپ حضرات تلک سب سے پہلے پہنچے۔ سبسکرائب کریں اسلامک باتیں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ ہر آڈیو ویڈیو آپ حضرات تلک سب سے پہلے پہنچے۔ Oh,
سامعین حضرات سبسکرائب کرے اسلامک باتیں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولے تاکہ ہر آڈیو ویڈیو آپ حضرات تلک سب سے پہلے پہنچے۔